کمشنر مالکن ڈویژن شوکت علی یوسفزئی نے سوات بنگورہ کے شہروں کی متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، مکان باغ بنگلہ دیش اور دیگر مقامات پر نقصانات کا جائزہ لے کر نقصانات کی تفصیلات پیش کرنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر انہوں نے سوات پریس کلب کا بھی دورہ کیا اور وہاں پر بحالی کے کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ ڈی سی سوات جنید خان بھی موجود تھے۔ کمشنر ملکن ڈویژن شوکت علی یوسفزئی کا کہنا تھا کہ متاثرین کی بحالی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہے ہیں۔